بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی تو کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی جو میری ویڈیو ہے، اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے بہت اہم اور بہت خاص وظیفہ لے کے آئی ہوں، جس کا مقصد ہے ہماری ہر پریشانی کا حل. اگر ہمیں رزق کی کمی ہے، ہمیں کوئی ایسی پریشانی ہے جو کہ ختم نہیں ہو رہی ہے، ایسی کوئی دعا ہے جو قبول نہیں ہو رہی، کسی بھی پریشانی، کاروبار کی پریشانی، کچھ بھی ہے، تو اس کا حل اس وظیفے میں ہے. کیونکہ آج بہت ہی مبارک رات ہے، تو وظیفے سے جانے سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سے سبسکرائب کر دیں، تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے. سب سے پہلے میں پھر وہی بات کروں گی جو میں ہر ویڈیو میں کرتی ہوں، کہ کوئی بھی وظیفہ، کوئی بھی دعا اس وقت تک قبول نہیں ہوتی، اس وقت تک اس وظیفے کا، اس دعا کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، جب تک کہ ہمارے دل میں توکل اللہ نہ ہو، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ نہ ہو. کیونکہ توکل اللہ بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑی چیز ہے. جب ہم اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھتے ہیں یا اسے اس چیز کا اس چیز ظاہر کرتے ہیں کہ ہاں ہم تجھ پہ بہت بھروسہ کرتے ہیں، ہمیں مان ہے کہ تو ہماری دعاؤں کو قبول کرے گا، تو وہ ضرور ہماری دعائیں قبول کرتا ہے. تو پیاری بہنوں اور پیارے بھائیوں، آپ کے رزق میں کمی ہے، آپ کاروبار سے پریشان ہیں، اپنی اولاد سے پریشان ہیں، یا کوئی اور تیسری پریشانی ہے، تو پریشان مت ہوئیے، اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کریں. اگر اچھے وقت نہیں رہتا تو برے وقت بھی نہیں رہتے. اور اس وظیفے کو ضرور کیجیے گا. آج قبولیت کی رات ہے، آج 27ویں رات ہے. تو وظیفے کی طرف آتے ہیں. وظیفہ یہ ہے، آپ نے عشاء کی نماز کے بعد دو نوافل ادا کرنے ہیں، اور نوافل آپ نے جب پڑھنے ہیں تو اس میں سورۃ الفاتحہ کے بعد آیت الکرسی 50 مرتبہ پڑھنی ہے. اس کے بعد رکوع و سجود، سجدے میں جا کے آپ نے گڑ گڑا کر درد دل سے، پورے درد دل سے دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ پاک رحم کرتے، یا اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کرتے، یا اللہ پاک تو بڑا غفور رحیم ہے، یا میرے مالک، یا میرے رحیم و کریم خدا ہمیں بخش دے، ہماری خطاؤں کو معاف کر دے، ہماری جتنی بھی پریشانیاں ہیں انہیں دور کر دے، ہمارے رزق میں اضافہ فرما، یا رحیم و کریم خدا تجھے اپنے محبوب صادق کا واسطہ، تجھے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات کا واسطہ، یا اللہ ہمارے تمام حاجتوں کو پورا کر دے، تیرے سوا کوئی نہیں ہے جو ہماری حاجتوں کو پورا کر سکے، میرے وعدے کو پورا کر دے. آمین. اس طرح سے دعا کرنے، اس کے بعد آپ نے دوبارہ قیام میں جانا ہے، اور پھر سے سورۃ فاتحہ کے بعد آیت الکرسی 50 مرتبہ پڑھنی ہے، اور پھر دوبارہ سجدے میں جا کے گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی. ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ضرور سب کی دعائیں قبول فرمائے گا. اور یہ وظیفہ آزمایا ہوا ہے، یہ بہت بہنوں نے آزمایا ہے، بہت زیادہ، یہ میرا اپنا آزمودہ وظیفہ ہے. جزاک اللہ.